खुदा का खास एहसान है ये औलिया अल्लाह, ज़माना जिस्म है और जान है ये औलिया अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नादरीन, सिलसिला कादरिया के मशाइख, ये हमारा प्रोग्राम है और मशाइख कादरिया में हम प्रोग्राम के अंदर बहुत ही खूबसूरत बुज़ुर्गों के, बड़ी अजीम हस्तियों के बारे में जानते हैं। हमें पता होना चाहिए कि हम जब सिलसिला कादरी से वाबस्ता हैं तो हमारे मशाइख, इस सिलसिले की जो स्पिरिचुअल चेन है, रूहानी यूँ सब जो तसलसल है, ये कहाँ तक जाता है। सुभान अल्लाह, मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम तक ये सिलसिला पहुँचता, तरतीब वार बुजुर्गाने दीन के बारे में जान रहे हैं। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल एक और अजीम हस्ती का जिक्र होगा, मगर उससे पहले दुरूद पाक की फजीलत पर मुश्तमिल एक खूबसूरत हदीस पाक। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, सरकार जाने आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसे ये बात पसंद हो कि वो अल्लाह पाक से इस हाल में मिले कि अल्लाह पाक उससे राज़ी हो, उसे चाहिए कि वो मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़े। सुभान अल्लाह, हम सभी तो चाहते हैं अल्लाह पाक हमसे राज़ी हो जाए, हम पर रहमतों का नुज़ूल हो जाए, तो फिर दुरूद पाक की कसरत कीजिए ना। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, हमारे साथ आप सिलसिले में शामिल रहा करें, क्योंकि इस सिलसिले में हम आइम्मा अहले बैत की उस मुमताज़ व मुकर्रम बारगाह में इंतहाई बाअदब तरीके से नजराना अकीदत पेश करते हैं, जो सिलसिला आइम्मा अहले बैत के हसीन आफ्ताब हैं, जिसकी आमद उस घराने में हुई जो घराना इस कायनात का सबसे अजीम तरीन घराना, जो आली मर्तबत नसब में चमके, जिसकी चमक का सारा ज़माना दीवाना है, जो इन नुफूस कुदसिया के जिगर के टुकड़े और माह पारे हैं, जिनके दम कदम से इस कायनात के सारे ही सारे नज़ारे हैं, इल्म व हिकमत से आरास्ता, फजलो करम से पैरास्ता। इमाम मूसा काज़िम रज़ियल्लाहु तआला अपने बाबा जान इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु तआला के वारिस व जानशीन और अक्से जमील थे, मसनद इल्म नबूवत के जानशीन, अहले बैत अतहार रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के अमीन थे, मारिफत इलाही के महकार थे, ज़ुहद व तक़वा के शाहकार थे, जूदो सखावत का दरबार थे और अपने दौर में दुनिया के सबसे बड़े आलिम, सबसे बड़े सखी और इबादत गुजार थे। आप रज़ियल्लाहु तआला नेक, आलिम, इबादत गुजार और जाहिद शख्सियत के हामिल थे। कुरान मजीद के निहायत दिलकश अंदाज में तिलावत फरमाने वाले और ख़ुद भी जब तिलावत करते तो रोते भी जाते, और साथ बैठने वाले भी आपकी आवाज़ से, आपके अंदाज को देखकर उनकी आंखों से भी आंसू जारी हो जाते। आपकी क्या ही शान है कि आप इंतहाई कदर व मंजिलत के मालिक और अजीम व शान मुजतहिद थे, इबादत व ताअत इलाही में मशहूर ज़माना थे। मदनी चैनल के नाज़रीन, उम्मत मुस्लिमा की निगाहों में इंतहाई बुलंद मकाम, शजरा आलिया कादरिया रज़विया के 7वें इमाम इमाम मूसा काज़िम वो हस्ती हैं जिनकी ज़ात हमा जहद शख्सियत की हामिल थी, बड़ी कदर व मंजिलत वाले मुनफरिद शख्सियत। आज हम हज़रत इमाम मूसा काज़िम रज़ियल्लाहु तआला की मुबारक सीरत के मुबारक गोशों पर कुछ बात करते हैं। हज़रत इमाम मूसा काज़िम रज़ियल्लाहु तआला का तारुफ, आप 7 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 128 हिजरी बरोज़ मंगल तुलुए फजर के वक्त मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के दरमियान वाक़े जो इलाका है अब्वा शरीफ, जहाँ प्यारे आका अलैहिस्सलाम की प्यारी अम्मी जान हज़रत बीबी आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का मज़ार शरीफ है, उसमें पैदा हुए। सुभान अल्लाह, आपका मुबारक नाम मूसा और कुन्नियत अबुल हसन और अबू इब्राहिम और अलकाबात साबिर, सालेह, अमीन, जबकि सबसे मशहूर लक़ब आपका काज़िम है। बहुत ज़्यादा माफ़ी और दरगुजर करने के सबब आपका लक़ब जो है काज़िम यानी गुस्सा पी जाने वाला हुआ। अल्लाह अकबर, आपका लक़ब ही कितना प्यारा है कि काज़िम कहते हैं गुस्सा पी जाने वाले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत क्या खूबसूरत शेर आपकी शान में लिखते हैं, शान हिल्मन कान इल्मन जाने सलमन अस्सलाम, मूसा काज़िम जहां नाज़िम मेरा इमदाद कुल। सुभान अल्लाह। इमाम मूसा काज़िम अहले बैत अतहार के चश्मो चराग और अजीम ताबई बुजुर्ग हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के साहबजादे और सिलसिला आलिया कादरिया रज़विया के 7वें पीरो मुर्शिद हैं। आपकी वालिदा मोहतरमा का नाम हमीदा बरबरिया रहमतुल्लाहि तआला अलैहा था। आपके बारे में इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु तआला फरमाते कि मेरे तमाम बेटों में मूसा काज़िम बेहतरीन बेटे हैं और ये अल्लाह पाक के मोतियों में से एक मोती है। सुभान अल्लाह।
آپ ذرا سوچیں کہ والد بھی بیٹے پر فخر کرے، اور والد بھی کون؟ امام جعفر صادق، سبحان اللہ۔ آپ کا جو الکاظم لقب معروف ہے نا ناظرین، دراصل قرآن مجید میں متقین کی صفات میں ذکر ہونے والا ایک وصف اور کلمہ ہے۔ جب لوگوں نے آپ کے اندر اس وصف کی کیفیات ملاحظہ فرمائیں تو ان کے دلوں نے خود بخود اس بات کی تصدیق کی کہ اس زمانے میں اس لقب کی آپ سے زیادہ کوئی حقدار شخصیت نہیں ہے۔ پھر یہی بات دلوں سے نکل کر زبان پر آئی، اور ایسی زبان پر آئی کہ یہ شہادت بن کر رہ گئی جسے آج تک دہرایا جا رہا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، جو غصہ پی جاتے اور لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں۔ یہاں اسی قرآن پاک کے لفظ مبارک سے سبحان اللہ آپ کا لقب قاظم پڑ گیا، جو غصہ پی جانے والے۔ اللہ کرے کہ آپ کے اس وصف کا صدقہ مجھے اور آپ کو نصیب ہو۔ ہم تو جناب کوئی ہمارے خلاف کوئی بات کر دے، ہمارے مزاج کے خلاف کوئی بات کر دے، ہر وقت تیار رہتے ہیں لڑائی کے لیے، اور ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ ہم ان بزرگوں کے غلام ہیں، ان کے پیروکار ہیں اور ہم ان کے مرید ہیں۔ تو امام موسیٰ کاظم تو معاف کرنے والے، غصہ پی جانے والے۔ تو آیا مدنی چل کے ناظرین آپ بھی اپنے اندر یہ کوشش کریں۔ امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کی مبارک رات عبادت میں اور دن روزے کی حالت میں گزرتے، بہت زیادہ عبادت کرنے کی وجہ سے آپ کو عبد صالح یعنی نیک بندے کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ حلم و بردباری یعنی قوت برداشت کا یہ عالم تھا کہ آپ کا لقب کاظم یعنی غصہ پی جانے والا آپ کی پہچان بن گیا۔ آج یہ انکساری کی یہ کیفیت تھی کہ جب بھی کوئی بندہ آپ کے سامنے سے گزرتا اس سے پہلے کہ وہ سلام کرتا آپ سلام میں پہل فرماتے۔ اگر معلوم ہوتا کہ کوئی آپ کو تکلیف پہنچانے میں لگا ہوا ہے تو بھی آپ اس کی ضرورت پوری فرماتے، یعنی یہ پتہ بھی ہوتا کہ یہ میرا دشمن ہے، مجھے تکلیف پہنچانا چاہتا ہے، آپ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے۔ ناظرین ذرا سوچئے نا، یہ کیسی کمال کی بات ہے، یہ کیسا نبی پاک نے فیضان حاصل تھا۔ ہم سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی تو پڑھتے ہی ہیں نا کہ آپ سلام میں نبی پاک علیہ السلام بھی تو پہل فرماتے، اپنے غلاموں کو سلام میں پہل فرماتے۔ مگر آج لوگ کہتے ہیں بھائی میرا مرتبہ ہے، میرا مقام ہے، لوگ مجھے آ کے سلام کریں، میں کیوں سلام کروں؟ جس کو نہیں جانتا اس کو میں کیوں سلام کروں؟ نہیں، سنت یہ ہے کہ جس کو جانے جس کو نہ جانے، مسلمان ہے سلام آپ، اور پہل کریں گے تو ثواب بھی آپ کو زیادہ ملے گا۔ اور سبحان اللہ جو سلام میں پہل کرنے والے ہوتے ہیں نا ان کے دل سے تکبر دور ہو جاتا ہے، ہاں دل صاف ہو جاتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا دل عاجزی کا پیکر رہے تو سلام کو عام کریں اور سلام میں پہل کریں۔ اور سبحان اللہ اتنی بڑی شخصیت، اتنے بڑے خاندان سے تعلق، مگر آپ جس کو جانتے نہ جانتے سب کو سلام میں پہل فرماتے۔ اور سبحان اللہ امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کے بارے میں شیخ عماد الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں کہ آپ کو کاظم اس لیے کہا جاتا تھا کیونکہ آپ برائی سے پیش آنے والوں کے ساتھ بھی بھلائی سے پیش آیا کرتے تھے۔ یہ ہے بات، ہمارے ساتھ کوئی مسکرا کر ملے ہم بھی مسکرا کر مل لیں، کوئی تحفہ دے ہم بھی تحفہ دے دیں، اس میں کیا کمال؟ کمال یہ کہ کسی نے ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کیا پھر بھی ہم اچھا برتاؤ کریں، پھر بھی ہم نرمی سے پیش آئیں، اور یہی نبی پاک علیہ السلام کی تعلیمات ہے۔ سبحان اللہ امام موسیٰ کاظم کی جود و سخا، آئے ہائے سبحان اللہ، یہ گھرانہ میرے حضور کا ہے نا، تو سخاوت ان کے گھر میں کیسی تھی سبحان اللہ کہ مدینہ پاک میں آپ غریبوں کو تلاش کرتے اور ہر ایک کو رات کے وقت اس کی ضرورت کے مطابق رقم اس طرح پہنچاتے کہ اسے خبر تک نہ ہوتی کہ یہ رقم کون دے کر گیا ہے۔ اللہ اکبر، دو کمال کی باتیں کہ غریب ان کے پاس نہیں آتا تھا، مسکین انہیں تلاش نہیں کرتا تھا، وہ خود تلاش کرتے تھے، اور پھر مدد ایسے کرتے تھے کہ اسے پتہ بھی نہ چلنے دیتے کون مدد کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، یہ وصف کہاں سے لائیں؟ اللہ ان کے صدقے نصیب فرمائے۔ ہمارے پاس تو کوئی چل کر بھی آ جائے اور یا ہمارے سامنے کوئی نیکی کا بڑا کام بھی آ جائے پھر بھی دل نہیں ہو رہا ہوتا، اور یہ خود جا کر تلاش کر رہے ہیں، اور پھر اگر کسی کی مدد کر رہے ہیں تو جتا نہیں رہے۔ آج بڑا پرابلم ہے ناظرین، آج تو کسی کی مدد کریں تو سیلفی کھنچوانی ہے، پھر بار بار اس کو جتانا ہے، اترانا ہے، اس کو ذلیل کرنا ہے۔ یہ اسلام نہیں ہے، بلکہ قرآن تو اس بارے میں بڑی زبردست ہمیں تعلیم دیتا ہے، سمجھاتا ہے قرآن ہمیں کہ اپنے صدقے ضائع نہ کر دو۔ ہاں قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، اے ایمان والو اپنے صدقے باطل نہ کرو احسان جتا کر، تکلیف پہنچا کر۔ مگر آج تو یہی حال ہے، جناب احسان جتایا جا رہا ہے، تکلیف پہنچائی جا رہی ہے، نہ کریں ایسا۔ اللہ اکبر، اللہ پاک کے نیک بندوں کی کیا شان ہے کہ نیکی کر کے اسے چھپانا مخلصین ہی کا حصہ ہے، کہ اللہ پاک کے نیک بندے مخلوق سے بدلے یا شکریہ کی تو توقع ہی نہیں رکھتے تھے، جب بھی تو غریبوں کی ایسے امداد کرتے کہ انہیں بھی اپنے محسن یعنی احسان کرنے والے کا پتہ نہ چلتا۔ سبحان اللہ، اللہ کریم ان مخلصین کے صدقے ہمیں بھی اخلاص کی دولت سے نواز دے۔